سو رہے ہیں. یہ کیوں نہیں کہتے اللہ پہ بش کہتے ہیں؟ تمہیں علی کی سناؤں. کون علی؟ جس کا ہاتھ میرے نبی نے پکڑا اور یہ اپنے قریب کر کے فرمایا علی تجھے مبارک ہو, جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. صرف جنت نہیں, جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. یہ علی بن ابی طالب رات کو روزانہ کی ایک دن نہیں, اور سنتے پہ ہو ایک دن کی فریاد نہیں ہے. زرار بن زمرہ کنانی حضرت علی کے دو شاگرد مشہور ہیں, ایک کنیل اور ایک زرار بن زمرہ کنانی. تو زرار بن زمرہ کنانی آپ کی تعریف فرما رہے ہیں. آپ کی شہادت کے بعد, آپ کی شہادت کے بعد کسی نے کہا علی کیسے تھے, علی کیسے تھے؟ تو وہ جواب دے رہے ہیں, وہ جواب دے رہے ہیں یفوحش بالدنیا وزہرتها ویستأذن باللیل وظلمته. علی دنیا کی رونقوں سے بیزار تھا اور رات کے اندھیروں سے پیار کرتا تھا. وَلَقَدْ رَأَيْتُ فِي بَعْضِ مَوَاقِفِهِ, میں نے کئی دفعہ دیکھا, ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ. کب؟ وَقَدْ أَرْخَى اللَّيْلُ سُدُولَهُ وَغَارَتْ نُجُومُهُ, جب رات تھک چکی ہوتی تھی اور تارے سو چکے ہوتے تھے, اور ایک آدمی کوفے میں مصلے پر بیٹھا دونوں ہاتھوں سے داڑھی کو پکڑا ہوتا تھا. حافظاً علی لحیته یتململ تململ السلیم, وہ تڑپتا تھا جیسے سانپ کا ڈسا تڑپے. ویبکی بقاء الحزین, وہ روتا تھا جیسے غموں کا مارا روئے. پھر کہتا تھا ربنا ربنا, اے میرے رب, اے میرے رب, اے میرے رب. پھر دنیا سے کہتا الی تغررت الی تشوقت, اری دنیا میرے دھوکے میں نہ, مجھے دھوکہ نہ دے. ہیہات ہیہات غر غیری قد بتت کی طلاق, دور ہو جا, دفع ہو جا, میں تمہیں تین طلاق دے چکا ہوں. عمر کے قصیر مجلس کے حقیر, خطر کے یسیر, عمر تیری تھوڑی مجلس تیری حقیر, خوشیاں تیری تھوڑی غم تیرے تھوڑے. یہ آخری جملہ سنانا چاہتا تھا, سارا سنا دیا. یہ آخری جملہ ایک ہائے ہوتی, پھر کیسے من قلت الزاد وبعد السفر ووحشت الطریق. ہائے میرے رب, ہائے میرے رب, میرے پاس عمل بہت تھوڑا ہے. جس کو نبی کے گھر کے سامنے گھر ملا اس کے پاس عمل تھوڑا ہے. تھوڑے عمل والا یہاں آ سکتا ہے؟ نبی کے گھر کے سامنے گھر, اے میرے رب میرا عمل تھوڑا ہے, میرا سفر لمبا ہے, مجھے اکیلے جانا ہے, اللہ میرے اوپر رحم کرنا.